अस्सलाम वालेकुम। सच टेलीविज़न के डिजिटल प्लेटफॉर्म से मैं हूं आरिफ काज़मी। मशरक़ी वस्ता की ताज़ा जंगी सूरत के हवाले से इंतहाई अहम खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। इसराइल में बेंजामिन नेतन्याहू गवर्नमेंट की जानिब से वज़ीर दिफा योआफ गैलेंट को बरतरफ करने के बाद से हालात कशीदा से कशीदा तर होते जा रहे हैं। मुजाहरों का एक सिलसिला है जो कि ख़त्म होने को नहीं आ रहा, और ये मुजाहरे जो हैं मुसलसल बढ़ रहे हैं, और इसराइल के तमाम शहरों की तरफ मुजाहरों का ये सिलसिला जो है वो शुरू हो गया है। हर शहर में ये मुजाहरे शुरू हो गए नेतन्याहू गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, और इसराइल की जो फोर्सेस हैं वो बाकायदा इन मुजाहिरीन के ख़िलाफ़ फ़ोर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं और उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, जिसकी वजह से अब दोनों तरफ से एक दूसरे के ऊपर तशद्दुद का जो सिलसिला है वो बढ़ता जा रहा है। इसमें हलाकतें भी हो रही हैं और लोग ज़ख्मी भी हो रहे हैं। दोनों तरफ ये नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है। साथ में एक जो रियासत है वो मिलिट्री coup की तरफ जा रही है, क्योंकि इसराइल की जो फोर्सेस हैं वो बाकायदा ये लग रहा है कि वो नेतन्याहू गवर्नमेंट से के ख़िलाफ़ बगावत करने जा रही है और वहाँ पर एक मिलिट्री coup होने जा रहा है। इस हवाले से बड़ी अहम खबरें हैं, वो आपसे तफसीलन शेयर करेंगे। साथ में इसराइल की जानिब से लुबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर बड़े हमले किए गए हैं। ख़ास तौर पर बालबक का जो इलाका है वहाँ पर आज बहुत बड़े हमले किए गए हैं, और बेरूत एयरपोर्ट के इलाके में जो करीबी इलाके हैं वहाँ पर बड़े हमले किए गए हैं, जिसमें अब तक के इतलात के मुताबिक तकरीबन 50 से ज़ायद अफराद शहीद हो चुके हैं और 63 से ज़ायद जो है वो ज़ख्मी है। इस हवाले से भी तफसीलात शेयर करेंगे। जबकि हिज़्बुल्लाह की जानिब से भी इसराइल के ऊपर बड़े पैमाने पर हमलों का सिलसिला जारी है। आज इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों को निशाना बनाया गया है, स्पेशली बेरूत के इलाके को निशाना बनाया गया है। ज़ाया के जो इसराइल के जो इलाद का जो इलाका है उसको निशाना बनाया गया। हिफा पे अहम मिलिट्री बेसिस को निशाना बनाया गया। नहारिया के अंदर एक फ़ौजी फैक्ट्री को निशाना बनाया गया है जिसमें बड़े पैमाने पर हलाकतों की इतलात है। इस हवाले से भी तफसीलात शेयर करेंगे। जबकि ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा किया है कि वो इसराइल की रुकनीत को ख़त्म करे। साथ ही चाइना से एक अहम खबर सामने आई है, वो ये है कि चाइना की जो मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, और चाइना अपनी मिलिट्री कैपेबिलिटीज़ को दुनिया के सामने लाता जा रहा है। एक मूविंग रडार की रुनुमाई की गई है, दुनिया को दिखाया गया है, जो कि अमेरिका के जो F-35 तैयारे हैं और एक F-22 तैयारे हैं उनको बाकायदा डिटेक्ट कर सकता है। और ये मूविंग रडार स्टेशन है और बहुत अहम नौयत का है। वो जो थर्ड मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम है उसको बहुत पीछे छोड़ रहा है। इस मिज़ाइल के हवाले से हम अहम तफसीलात जो हैं वो आपसे शेयर करेंगे, लेकिन आपको हमारे इस व्लॉग को आखिर तक सुनना होगा। नाज़रीन, इसराइल के अंदर मसाइल का सिलसिला जो है वो बढ़ता जा रहा है। मुसलसल तौर पर इसराइल में जो एहतजाज का सिलसिला है योआफ गैलेंट को बरतरफ करने के बाद वो बहुत वायलेंट होते जा रहे हैं। अब इसराइल के तमाम शहरों तक ये जो मुजाहरे हैं वो फैल चुके हैं और लोग बेंजामिन नेतन्याहू से बाकायदा मुस्तफ़ी होने का मुतालिबा कर रहे हैं। जबकि उनकी जो फोर्सेस हैं वो और मुजाहिरीन के दरमियान झड़पों का सिलसिला मुख्तलिफ़ जगहों पर वो शुरू हो चुका है। कई जगहों पर जो मुजाहिरीन हैं उन्होंने इमारतों को आग लगाई है, गाड़ियों को आग लगा दी है। साथ में जो उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उनके ऊपर हमले किए जा रहे हैं मुजाहिरीन की जानिब से, और उनको निशाना बनाया जा रहा है। यूज़ ऑफ फोर्स पुलिस की जानिब से की जा रही है, जिसमें मुतादिद अफराद की हलाकतों के समेत ज़ख्मियों की एक बड़ी तादाद हॉस्पिटल्स पहुँच रही है। साथ में ये जो इतलात आ रही हैं कि इसराइल की जो फोर्सेस हैं वो बाकायदा अब बगावत करने लगे हैं बेंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़। क्यों? इसकी वजह यह है कि एक तो वज़ीर दिफा को बेंजामिन नेतन्याहू की जानिब से बरतरफ किया गया। अब ये इतलात आ रही हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू दूसरे मरहले में जो उनके जो आर्मी चीफ़ हैं हर्जी हलवी उनको बरतरफ करना चाह रहा है। साथ में जो इंटरनल जो सिक्योरिटी के जो चीफ़ हैं शैनबत के जो सरबराह हैं उनको वो बरतरफ करना चाह रहा है। साथ में जो इसराइल की जो अपोजिशन जमातें हैं वो भी बेंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़ मुसलसल तौर पर लोगों को बाहर निकालने की कोशिशें कर रही हैं। आज भी यार लैपेड ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि हमारी जो फ़ौज है वो बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। इसराइल के जो शहरी हैं वो भी उनके ऊपर भरोसा नहीं कर सकते। कल ये पूरी जो इसराइल की रियासत ने देख लिया है कि बेंजामिन नेतन्याहू किस जहनियत का आदमी है, जो हमारे जो कैदी हैं उनको तो रिहा कराने से रहा, फ़लस्तीन और लुबनान में अपने जो जंग है वो जीतने से तो रहा, वो मुसलसल शिकस्त का सामना कर रहा है। और मुल्क के अंदर वो मुसलसल जो है वो हमारे जो राइट्स हैं
ان کو وہ مسلسل سلب کیے جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ گیلنٹ کو برطرف کر کے ملکی سلامتی میں کو خطرے میں ڈالا گیا. اب اس سے اندازہ لگائیں کہ جو لائر لیپیڈ ہے، اپوزیشن جماعتیں ہیں، وہ مسلسل طور پر فوج کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں، ان کو وہ پریپیئر کر رہے ہیں تاکہ وہ ملٹری کو کریں بینجامن نیتن یاہو کے خلاف. یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو کہ آنے والے وقتوں میں کچھ دنوں کے اندر اس کے نتائج جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے. اس کے ساتھ ہی اسرائیل کی جانب سے فلسطین لبنان کے جو مختلف علاقے ہیں ان کے اوپر بڑے پیمانوں پر حملوں کا سلسلہ جاری ہے. بالبک کے اوپر بہت بڑے پیمانے پر حملے کیے گئے ہیں آج، اور اس کے ساتھ ہی بیروت جو ایئرپورٹ کے جو علاقے ہیں وہاں پر حملے کیے گئے ہیں اور ان میں رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا، اور پہلی دفعہ وہاں پر بڑے پیمانے پر ہلاکتوں کی اطلاعات آئی ہیں. اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 50 سے زائد جو شہری ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں. بالبک اور بیروت ایئرپورٹ کے علاقے میں بیکا کے اوپر بھی حملے کیے گئے ہیں، رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. بیروت کے جو علاقے ہیں وہاں سے باقاعدہ بہت بڑے پیمانے پر جو عام جو شہری ہے وہ انہوں نے انخلاء شروع کر دیا ہے. 63 سے زائد افراد اب تک زخمی ہو چکے ہیں. جبکہ حزب اللہ کی جانب سے بھی اسرائیل کے اوپر حملوں کا سلسلہ جاری ہے. خاص طور پر اسرائیل نے 50 سے زائد میزائلوں سے آج اسرائیل کے مختلف علاقوں کو نشانہ بنایا گیا. خاص طور پر ان کے جو ملٹری جو ان کے جو ہیڈ کوارٹرز ہیں، ان کے جو انسٹالیشنز ہیں، ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. شمال میں اور مرکز میں تقریباً 6 فوجی اڈے انہوں نے نشانہ بنایا ہے جس پہ بڑے پیمانے پر وہاں نقصانات ہیں، اور 3 فوجی جو عام جو ان کے جو بیرکس ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے جس میں ان کی جو جانی نقصانات پلس ان کے انفراسٹرکچر کے نقصانات بڑے پیمانے پر ہیں. وہاں پر باقاعدہ کارڈن آف کیا گیا ہے. کئی عمارتوں سے وہاں پر آگ لگی ہوئی نظر آ رہا ہے. جو ان کے جو سوشل میڈیا ہے اور ساتھ میں اسرائیلی میڈیا کی جانب سے جو ان کے جو الائٹ میڈیا ہے وہاں پر جو ویژولز نظر آ رہے ہیں وہ بڑے شوکنگ قسم کے ہیں. ساتھ میں حزب اللہ نے اسرائیل کی جو تیل کی تنصیبات پر گزشتہ رات میں حملہ کیا تھا، تیل کی ایک تنصیب کے اوپر، جس میں اب تک آگ لگی ہوئی ہے. اسرائیل کی جو ریسکیو ٹیمیں ہیں اس آگ کو بجھانے میں مسلسل طور پر ناکام ہے. ساتھ میں جو ومیم اور نہاریہ ہے وہاں پر حملے کیے گئے ہیں. ومیم کے اوپر حملے میں کئی جو گھروں کو آگ لگی ہوئی ہے اس کو بھی بجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ نہاریہ کے اندر ایک فیکٹری کو نشانہ بنایا گیا. ساتھ میں جو رہائشی کچھ عمارتوں پہ جو میزائلز لگے ہیں تو وہاں بھی آگ لگی ہوئی ہے، ان کو بجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایران کے سپریم لیڈر کی جانب سے ایک اہم بیان سامنے آیا ہے. آج ان کے جو مجلس خبرگان کی ایک میٹنگ تھی جس میں ان کے خبرگان کے تمام ممبران نے شرکت کی اور سپریم لیڈر نے اس میں شرکت کی. انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ لبنان جو ہے، لبنان، غزہ اور فلسطین میں جو دشمن کے خلاف پوری قوت کے ساتھ ہماری جدوجہد جاری رہے گی. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جو ریزسٹنس موومنٹ ہے وہ آگے اسرائیل کے ساتھ کیا کرنے جا رہی ہے. ساتھ میں ہم نے آپ کو بتانا ہے کہ اسرائیل حزب اللہ کے سربراہ ہے شیخ نعیم قاسم، انہوں نے گزشتہ رات ایک اہم ترین خطاب کیا تھا. کل آپ کو یاد ہوگا کہ ٹرمپ نے بھی اپنی وکٹری خطاب کیا تھا، اس میں اس نے عزائم بیان کیے تھے دنیا کو. اس کے ساتھ ہی کچھ دیر بعد شیخ نعیم قاسم نے اپنا خطاب کیا. ٹیلیوائز خطاب کے اندر انہوں نے کہا کہ ہماری لغت میں مزاحمت کے سوا کچھ نہیں ہے. نیتن یاہو کبھی بھی وہ فتح حاصل نہیں کر سکے گا جو وہ چاہتا ہے. نسل کشی سے فتح حاصل نہیں کی جا سکتی. اس کے دشمن جنگ بندی چاہتا ہے لیکن اب فیصلہ میدان ہی کرے گا. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے ایک انکشاف بھی کیا کہ ان 40 دنوں کے دوران جو لبنان کے اوپر حملوں کے جو 40 دن ہوئے ہیں اس میں اب تک 1000 سے زائد اسرائیلی فورسز جو ہیں وہ ہلاک ہو چکے ہیں. گزشتہ دن سید حسن نصر اللہ کی 40واں تھا، چہلم تھا. اس دن سے مسلسل طور پر اسرائیل کے اوپر حملوں کا جو سلسلہ ہے وہ بڑھایا گیا ہے حزب اللہ کی جانب سے، اور نئے سے نئے ان کے جو ملٹری ایکوپمنٹس ہیں ان کو سامنے لایا جا رہا ہے. خاص طور پر کل جو حزب اللہ کی جانب سے جو ایک میزائل لایا گیا تھا منظر عام پر، وہ میزائل جو ہیں وہ بہت شدت کے ساتھ اسرائیل کے اوپر نقصانات کر رہا ہے. یہ میزائل جو ہیں وہ ایک تو برکان میزائل تھا، اس سے پہلے النصر 2 میزائل تھا، اب یہ جو انہوں نے کیا ہے جہاد 2 میزائل، جو اسرائیل کے اوپر یہ جو تیسرا میزائل اس کچھ دنوں کے دوران جو حزب اللہ کی جانب سے نکالا گیا ہے، اور وہ 50 سے زائد جو آج بھی
جہاں 2 میزائل پھینکے گئے ہیں تو اسرائیل کے اندر اب بھی آگ لگی ہوئی ہے جگہ جگہ پر، اور ایک قیامت کا سا سما ہے، جگہ جگہ لوگ پریشانی کی حالت میں اپنے جو زیر زمین بنکر سے وہاں پر جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ سلسلے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایران کی جانب سے اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ اقوام متحدہ جو ہے وہ اسرائیل کی رکنیت کو ختم کرے، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ دنیا کے اوپر ایک ایسی ظلم کی داستان رقم کر رہا ہے جو کہ کسی بھی انسانیت کے دائرے، کسی طور انسانیت کے دائرے میں نہیں آتا۔ اس کے ساتھ ہی رخ کرتے چائنا کی جانب سے جو چائنا کی جو ملٹری کیپیبلٹیز جو آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہے وہ بہت ہی انپریسیڈنٹڈ ہے۔ جو دنیا میں جو بلاکوں کی ایک جو نئی ایک تقسیم ہو رہی ہے اس میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چائنا اس سے پہلے وار کی طرف جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ چائنا جو ہے اپنی اکنامک سٹیبلٹی کے اوپر، اکنامک ڈیولپمنٹ کے اوپر زیادہ کام کر رہا تھا۔ اب وہ اپنی ملٹری کیپیبلٹیز کو آہستہ آہستہ سامنے لاتا جا رہا ہے۔ ابھی گزشتہ دنوں جو انہوں نے جو میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ جو انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا تھا، اس کے بعد سے انہوں نے جو ملٹری ڈرلز کیے تھے، اور آج انہوں نے ایک موونگ ریڈار کا انہوں نے اس کی ریڈار سٹیشن کی رونمائی کی ہے۔ یہ جو ریڈار سسٹم ہے اس کے بارے میں چائنیز جو میڈیا ہے اس کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ جو ریڈار سسٹم ہے وہ F-35 طیارے ہیں امریکہ کے اور F-22 طیارے، ان جنگی طیاروں کو، یہ سٹیل طیارے ہیں، ان کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتا ہے۔ اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ جو ان کے جو تھارڈ سسٹم ہے امریکہ کا، اس کو بہت پیچھے چھوڑ رہا ہے یہ جو ان کا جو نیا ریڈار سسٹم لے کے آئے ہیں۔ تو یہ جو ڈیولپمنٹ ہے اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ دنیا کس طریقے سے ایک تھرڈ ورلڈ وار کی طرف تیزی کے ساتھ جا رہی ہے۔ اب ٹرمپ کے آنے کے بعد اس ملٹری جو ایک کنفرنٹریشن ہے وہ رک جاتی ہے یا یہ مزید وائڈنٹ ہوتی ہے، وہ آنے والے وقت بتائے گا۔ یہ جنوری کے بعد ہی اس کا فیصلہ ہوگا۔ یہاں بس اتنا ہی، جو بھی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے وہ انشاءاللہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔